وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، من وجهك المنير لقد نفر القمر. لا يمكن الثناء كما كان حقه، بعد خدا بزرگ تو ہی حصہ مختصر، بعد خدا بزرگ تو ہی حصہ مختصر. مختصر سی میری کہانی ہے، جو بھی ہے ان کی مہربانی ہے، اور جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا، جتنی سانسوں نے ان کا ذکر کیا، بس وہی میری زندگانی ہے. اور نعت محبوب داور سند ہو گئی، فرد اسی آن میری مسترد ہو گئی. مجھ سا آسی بھی آغوش رحمت میں ہے، مجھ سا آسی بھی آغوش رحمت میں ہے. آقا یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی، یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی، اور ہوا ان کے کرم کی یوں چلی ہو، ہوا ان کے کرم کی یوں چلی ہو. مدینہ ہو مدینے کی گلی ہو، اور اگرچہ عقیدے میں پختگی ہو، اگرچہ عقیدے میں پختگی ہو، تو پھر ہر لمحہ زباں پر یا نبی ہو، تو پھر ہر لمحہ زباں پر یا نبی ہو. اور ہر ایک مشکل کو بھی پڑ جاتی ہے مشکل، ہر ایک مشکل کو بھی پڑ جاتی ہے مشکل، اگر مشکل کشا مولا علی ہو. ہر ایک مشکل کو بھی پڑ جاتی ہے مشکل، اگر مشکل کشا مولا علی ہو. اور حیات جاویدہ اگر چاہتے ہو، حیات جاویدہ اگر چاہتے ہو، تو پھر ذکر حسین ابن علی ہو. حیات جاویدہ اگر چاہتے ہو، حیات جاویدہ اگر چاہتے ہو، تو پھر ذکر حسین ابن علی ہو. اور اسی دیوار کے سائے میں بیٹھو، اسی دیوار کے سائے میں بیٹھو، جہاں لکھا ہوا غوث علی ہو. اسی دیوار کے سائے میں بیٹھو، جہاں لکھا ہوا غوث جلی ہو. اللہ رب العزت کا بڑا فضل و کرم ہے کہ اس نے اپنی بندگی اور آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کی غلامی سے ہم سب کو سرفراز فرمایا. جیسا کہ آپ بخوبی جانتے ہیں کہ ماہانہ 20 تاریخ کو نعت سرور مقبول صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر سجائی جاتی ہے، اور 6 روزہ جلسہ شہادت مولا کائنات علیہ السلام کے آج یہاں پر 4th جلسہ ایوان قادریہ میں منعقد ہے، اور محفلیں اور مناقب بھی ہوگی یہاں پر انشاءاللہ تعالی. ابھی کچھ لمحات میں خواہش کرتا ہوں اس بابرکت مقدس روح پرور محفل کا آغاز اللہ رب العزت کے کلام پاک یعنی قرآن مجید کی آیات سے ہوگا. میری مراد ہے جناب سید بہاءالدین نقشبندی سے کہ وہ آئے اور قرأت کلام پاک سے اس نورانی مقدس محفل کا آغاز فرمائے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا
اللہ کی سرتابہ قدم شان ہے یہ، انسان نہیں انسان کو انسان ہے یہ۔ قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ، ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے۔